वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। आज प्रोग्राम में सबसे पहले हम बात करेंगे पंजाब की, जहां भी फाइनेंस टीम के अंदर कुछ तब्दीलियां हुई हैं, जैसे कि सेंटर के अंदर पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने की। डॉक्टर सलमान शाह जो एक जाना माना नाम है, पहले भी उन्होंने गवर्नमेंट पोस्ट होल्ड की हैं, उनको वज़ीर आला पंजाब के एडवाइज़र बना दिया गया है फॉर इकोनॉमिक अफेयर्स। इसके अलावा प्लानिंग का पोर्टफोलियो भी डॉक्टर सलमान शाह के पास ही रहेगा। डॉक्टर सलमान शाह की अपॉइंटमेंट एक ऐसे वक्त में हुई है जब IMF के साथ जो नेगोशिएशंस थी सेंटर के अंदर वो तो मुकम्मल हो चुकी हैं, मगर बजट की तैयारी जारी है। पंजाब भी इस वक्त अपने बजट की तैयारी कर रहा है और काफ़ी तरफ से रिपोर्ट्स आ रही हैं कि मसाइल पंजाब के सामने हैं। इस हवाले से सबसे बड़ा मसला जो है वो तो यही है कि जो रेवेन्यू कलेक्शन का है, क्योंकि टैक्स कलेक्शन का मसला पंजाब में हमेशा से रहा है। शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत में भी ये रहा था और इस साल भी ये सबसे बड़ा एक अहम इशू होगा जो पंजाब की हुकूमत को हैंडल करना होगा। इसके अलावा कौन से इकोनॉमिक चैलेंजेस हैं जो पंजाब के सामने हैं एक ऐसे वक्त में जब एक IMF की डील साइन हो चुकी है और एक्सपेंसेस को कंट्रोल करना होगा, ना सिर्फ फेडरल लेवल पे बल्कि प्रोविंशियल लेवल्स पे भी। इन सब इश्यूज़ पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर सलमान शाह साहब, जो एडवाइज़र ऑन इकोनॉमिक अफेयर्स हैं और प्लानिंग को भी हेड कर रहे हैं। वेलकम टू द शो सर। शुक्रिया जी सर, तो आपने एज एडवाइज़र चार्ज तो ले लिया, पर आप हमें बताएं कि आपके सामने इस वक्त पंजाब के हवाले से 3 बड़े चैलेंजेस क्या हैं? देखें आरफा, प्रोविंशियल लेवल पे चैलेंजेस ज़रा मुख्तलिफ होते हैं, फेडरल लेवल के चैलेंजेस ज़रा डिफरेंट नौयत के हैं। पाकिस्तान में डिबेट फेडरल इश्यूज पे तो बहुत हो चुकी है। वहाँ पे आपको पता है कि बैलेंस ऑफ पेमेंट क्राइसिस है और फिस्कल डेफिसिट का बहुत बड़ा क्राइसिस चल रहा है और हम IMF प्रोग्राम में जा रहे हैं और बहुत से इंटरेस्ट रेट्स और एक्सचेंज रेट्स और इन चीज़ों पे और इंस्टीट्यूशनल रिफॉर्म्स पे प्रोग्राम्स हैं। एट द प्रोविंशियल लेवल यहाँ पे भी इसी किस्म के थोड़े बहुत तो इश्यूज होते हैं, लेकिन क्योंकि ज़्यादा हमारे रेवेन्यूज जो हैं वो NFC के ज़रिए आते हैं, तो हमारे लिए ज़्यादा प्रॉब्लम ये होता है कि फेडरल गवर्नमेंट अगर कट कर देगी तो फिर यहाँ पे उसका नेचुरली प्रोविंशियल बजट्स पे बड़ा अहम इम्पैक्ट आता है। बट उसका जो दूसरी साइड है कि प्रोविंशियल लेवल पे बहुत से माइक्रो इश्यूज होते हैं। सो माइक्रो इकोनॉमी जो है जिसकी प्रोडक्टिविटी और कम्पिटिटिवनेस से तल्लक है, एफिशिएंट यूजेज ऑफ रिसोर्सेज से तल्लक है, अपने रिसोर्सेज के को पोटेंशियल तक लेके जाने की जरूरत है। इकोनॉमिक एक्टिविटी जो है वो प्रोविंसेस में होती है और प्रोविंसेस में ही मार्केट्स हैं, प्रोविंसेस में ही फार्म्स हैं, प्रोविंसेस में ही फैक्ट्रियां हैं। तो ये सारी जो इकोनॉमिक एक्टिविटी है इसका जो पहिया है उसको चलाना और उसको तेज करना और उसकी दुश्वारियां ख़त्म करना, हर्डल्स ख़त्म करना, ताकि इन्वेस्टमेंट भी हो और इकोनॉमिक एक्टिविटी भी हो जो लीड करती है इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी को और जॉब्स की तरफ जाते हैं। सो प्रोविंसेस में एक मल्टी डिमेंशनल रोल है इकोनॉमिक्स का, जो आई होप कि हम उसको ज्यादा बेहतर तरीके से कर सकें। और सर, बहुत से लोग ये बार बार बात करते हैं कि एक बहुत चैलेंज जो पंजाब के अंदर है वो GST या सर्विसेज टैक्स कलेक्शन के हवाले से है कि सिंध जो है दे आर डूइंग अ गुड जॉब विद इट, बट पंजाब हैज़ ऑलवेज स्ट्रगल्ड विद इट। और यहाँ तक कहा जा रहा है कि इस साल तो शायद जो टारगेट सेट किया था उसके मुताबिक 40% का शॉर्टफॉल है, कंसिडरिंग दैट द बजट इज जस्ट अराउंड द कॉर्नर। इज दिस करेक्ट? देखें, पंजाब में और सिंध में तो सर्विसेज के ऊपर जो है GST वो एक खासी बड़ी अपॉर्चुनिटी है और दी रेवेन्यू अथॉरिटीज जो हैं वो उसको टू अ सर्टेन एक्सटेंट एक्सप्लॉइट भी कर रही हैं और उसको बेहतर करने की डेफिनेटली ज़रूरत है।
बट आई वुड नॉट से कि ये कोई क्राइसिस सिचुएशन में हम इस वक्त मुब्तला हैं। नहीं सर, क्राइसिस तो नहीं है बट चैलेंज है ये, क्योंकि ये शायद शहबाज शरीफ साहब भी रेवेन्यू कलेक्शन इस हवाले से बहुत बेहतर नहीं कर पाए, तो वो ऑब्वियसली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने उसको इनहेरिट किया है। तो ये मतलब कि लॉन्ग स्टैंडिंग मसला है जिसका आपको एज एडवाइजर ऑन इकोनॉमिक अफेयर्स हल ढूंढना पड़ेगा। जी, आई थिंक वो हल जो है वो मौजूद हैं, अवेलेबल हैं और उनको इम्प्लीमेंट करने जा रहे हैं, और अथॉरिटी जो है उसकी कैपेसिटी को भी बेहतर करना है, तो उसके सिस्टम्स प्रोसीजर्स को भी बेहतर करेंगे। सर इसमें मसला इतना क्या है? व्हाई इज पंजाब स्ट्रगलिंग विद दिस, स्पेशली क्योंकि सेल्स तो देखें ये पंजाब इज स्ट्रगलिंग विद इट क्योंकि एक इकोनॉमिक डाउनटर्न भी है। ओवरऑल अगर फेडरल लेवल पे आप देख रहे हैं कि रेवेन्यूज की शॉर्टफॉल है, तो वो सारे प्रोविंसेस में इसका इम्पैक्ट आ रहा है। सही। तो आई थिंक कि वो तो एक ओवरऑल मैक्रो लेवल का इम्पैक्ट आ रहा है ऑन दी प्रोविंसेस ऑन द रेवेन्यू साइड। बट मेरा पॉइंट ये है कि रेवेन्यू को तो हम डेफिनेटली टैकल करेंगे, बट फ्रॉम अ प्रोविंशियल साइड द एक्सपेंडिचर साइड इज where I think there are lot of opportunities, क्योंकि अगर आप एक्सपेंडिचर्स को रैशनलाइज करते हैं, उनको एफिशिएंट करते हैं, उनकी डायरेक्शन इनटू इम्प्रूविंग द जनरल इकोनॉमी को करते हैं, तो उसमें खासा इम्पैक्ट आ सकता है। क्योंकि आपको पता है कि पंजाब पाकिस्तान का सबसे बड़ा प्रोविंस है, तकरीबन 60% पाकिस्तान की इकोनॉमिक एक्टिविटी जो है वो पंजाब में होती है, और पंजाब हैज अ वेरी वाइब्रेंट एग्रीकल्चर, मैन्युफैक्चरिंग एंड सर्विसेज सेक्टर। तो ये सारे जो इकोनॉमिक सेक्टर्स हैं वो पंजाब में खासे बड़े हैं, और उनका इम्पैक्ट बड़ा हो सकता है अगर उनमें फर्दर इम्प्रूवमेंट्स की जाएं। तो पंजाब में आप देखें कि बड़े बड़े शहर हैं, दे आर एटलीस्ट 6 वेरी लार्ज सिटीज, उसके अलावा कोई 50 के करीब मीडियम एंड मिलियन प्लस टाइप सिटीज हैं। सर तो ये जो बार बार बात हो रही है कि डेवलपमेंट एक्सपेंसेस जो हैं वो बहुत काट दिए गए हैं, बिकॉज ऑब्वियसली इस वक्त पैसे नहीं हैं, और साथ में पंजाब को ये भी कहा गया है कि सरप्लस जनरेट करना है, तो इससे जो आप बात करें या इकोनॉमी को किक स्टार्ट करने के अंदर कितना बड़ा रोल प्ले होता है डेवलपमेंट स्पेंडिंग का, और वो अगर आपके पास इस वक्त बहुत कम है तो वो आप कैसे मैनेज कर पाएंगे? कहते हैं कि इस साल तो अभी तक सिर्फ 100 बिलियन रिलीज किया है डेवलपमेंट स्पेंडिंग में, जबकि शहबाज शरीफ साहब तो 400 तक खर्च करते रहे हैं। जी, आपकी बात दुरुस्त है, क्योंकि पास अभी जो क्राइसिस इस वक्त फिस्कल क्राइसिस फेडरेशन को है, उसमें बड़ा रोल आपने देखा कि IMF प्रोग्राम में भी जिक्र है कि प्रोविंसेस को साथ चलना पड़ेगा फेडरेशन के, टू द एक्सटेंट कि जो टारगेट्स फेडरेशन को ओवरऑल सेट करती है, तो उसमें प्रोविंशियल टारगेट्स भी उसका हिस्सा होते हैं। So in that sense, the provinces and the federal government will have to be on the same page, और उसमें हमें पता है कि expenditure cut जो है to meet the targets वो करने पड़ेंगे। लेकिन पंजाब में और दूसरे प्रोविंसेस में बेशुमार अपॉर्चुनिटीज ऐसी भी हैं जो कि हम नए और इनोवेटिव तरीके कर सकते हैं। अब उसमें पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप्स भी आ जाती हैं, और उसका मॉडल आपने देखा कि IMF प्रोग्राम में भी उसका जिक्र है टू अ सर्टेन एक्सटेंट। तो दीज आर द थिंग्स व्हिच यू विल हैव टू ब्रिंग इन वेरी वेरी क्विकली, ताकि जो आपका डेवलपमेंट प्रोग्राम है वो फाइनेंस की वजह से ना रुके, बट उसके लिए फिर आपको इनोवेटिव फाइनेंस लानी पड़ेगी, और उसको बहुत ज़्यादा एफिशिएंट भी करना पड़ेगा, और उन प्रोजेक्ट्स के साथ एक मॉनिटरिंग और रेवेन्यू की स्ट्रीम भी बनानी पड़ेगी। सो दीज आर थिंग्स विच नीड लॉट ऑफ फाइनेंशियल एक्सपर्टीज भी चाहिए, उसके लिए कैपेसिटी भी चाहिए।
تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ اب کریں گے تو اوور نائٹ بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ نے ہم سے بات کی. ناظرین ناؤ ول شارٹ بریک, اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے ڈالر کی جو اس وقت چڑھتا ہی چلا جا رہا ہے اگر اس کو روپے کے مقابلے میں دیکھا جائے, اینڈ دا گورنمنٹ سیمز ٹو بی ان اے بٹ آف اے پینک. اسٹے ود اس. زمین بوس ہے, ڈالر کنٹرول میں نہیں. سوچنا ہوگا کہ یہ لاڈلا رہے گا یا اس ملک کو چلانا ہے. ویلکم بیک. پروگرام کے اس حصے میں ہم بات کریں گے ڈالر کی, جس کی قیمت کے اندر روز بروز اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے. آج تو جو قیمت تھی وہ 147 روپیز پہ پہنچ چکی ہے. یہ شاید پہلی دفعہ ہے کہ ڈالر روپی کے خلاف اتنا مہنگا ہو گیا ہے. آئی ایم ایف کے ساتھ جو اسٹاف لیول اگریمنٹ ہوئی ہے پچھلے دنوں پاکستان کی, اس میں یہ طے پایا ہے کہ اب جو ڈالر کی قیمت ہے اس کے اندر اسٹیٹ بینک کی اس طرح یا حکومت کی طرف سے کوئی انٹرونشن نہیں ہوگی اور مارکیٹ فورسز ہی قیمت کو طے کریں گی. مگر جیسے ہی اگریمنٹ ہوا اس کے بعد لگ یہ رہا ہے کہ ڈالر کی قیمت میں اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے, اور دوسری طرف حکومت کی طرف سے جو ریاکشن آ رہا ہے اس سے صاف پتہ چل رہا ہے کہ وہ بہت گھبرائی ہوئی ہے. کل بھی وزیر اعظم عمران خان صاحب نے ایکسچینج کے جو ہیڈز تھے ان سے ملاقاتیں کی ہیں اور اس طرح کی بھی اطلاعات آئیں کہ وہ کوئی کوشش کر رہے ہیں کہ ڈالر کی قیمت کو کنٹرول کریں. مگر آج انہوں نے اس کی کلیریفیکیشن کر دی اور کہا کہ وہ ملاقات جو تھی وہ صرف اس حوالے سے تھی کہ کرنسی سمگلنگ کو روکا جائے. اس ایشو پہ بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر وقار احمد جو ماہر معاشیات. ویلکم ٹو دا شو ڈاکٹر صاحب. تھینک یو. جی ڈاکٹر صاحب, تو یہ جو ایک دم آئی ایم ایف کے ساتھ اگریمنٹ ہونے کے بعد ڈالر کی قیمت کے اندر ایک دم اضافہ ہوا ہے, اس کی کیا وجہ ہے؟ جی میرے خیال ہے آپ نے بہت اچھا اپنے ابتدائیے میں سمجھایا. ایکچوئل جو میرے خیال ہے ایشو جہاں سے سٹارٹ ہوا وہ یہ تھا کہ جس وقت ہم نے اناؤنس کرنا تھا کہ جی ایک سٹاف لیول اگریمنٹ جو ہے وہ آئی ایم ایف کے ساتھ ہو گیا ہے, وہاں پہ کچھ گورنمنٹ کی کمیونیکیشن جو تھی وہ ویک رہی. مارکیٹ ایکسپیکٹ کر رہی تھی کہ اس اگریمنٹ کی جو کنڈیشنالٹیز ہیں وہ ذرا کھول کے بیان کی جائیں گی. وہ انفارچونیٹلی آپ نے اگر وہ پریس کانفرنس دیکھی ہو یا وہ جو ٹیلی ویژن پروگرام تھا مشیر خزانہ کا, اس میں کوئی کنڈیشنالٹیز پہ بات نہیں ہوئی کہ آیا ایکسچینج ریٹ پہ, سود کی شرح پہ, دوسرے میکرو اکنامک فنڈامنٹلز کے اوپر کیا طے ہوا ہے. اور امیڈیٹلی اگلے ہی دن آپ نے اس پہ دیکھا کہ ایک قسم کا مارکیٹ جو تھی وہ پینک موڈ میں آ گئی. اب اگر آپ پیورلی میری لینس سے دیکھیں اور میں ایز این اکانومسٹ بات کروں تو آئی ایم ایف نے ابھی تک جتنی بھی کمیونیکیشن جاری کی ہے کہیں انہوں نے آفیشلی یہ نہیں لکھا ہے کہ جی ہم نے ڈیمانڈ کر لیا ہے کہ آپ روپے کو کھلا چھوڑ دیں یا روپے کو گرنے دیا جائے یا ڈی ویلیو کرنے دیا جائے. یہ ساری وہ ایک ریٹورک ہے جو کہ مارکیٹ نے اب خود سے بننا شروع کیا ہے, بیکاز گورنمنٹ کی طرف سے کمیونیکیشن جو تھی وہ بڑی ویک رہی ہے آن دا اسٹرکچر آف آئی ایم ایف پروگرام. دوسرا آپ نے کل خود ہی دیکھ لیا کہ کل جو پرائم منسٹر جو میٹنگ کی اور آپ نے اپنے ابتدائیے میں اس کا حوالہ بھی دیا, اس کی بھی جو ایون کمیونیکے جاری ہوا اس کو جس طریقے سے انفارم کرنا چاہیے تھا ایک سیف مینر میں, اس طریقے سے نہیں کیا گیا. ہمیں یہ بتایا گیا کہ پروبیبلی ایک فری فال ایکسپیکٹڈ ہے, روپیہ شاید نوز ڈائیو کرنے لگا ہے, اس لیے کرنسی ڈیلرز کو فوری طور پہ سمن کیا گیا ہے, بلایا گیا ہے, وچ واز ناٹ دا پکچر. اور کلیریفیکیشن جو ہے وہ آج آئی ہے. اور آج آپ نے جس طریقے سے نوٹ کیا کہ بلک کوانٹیٹیز کے اندر جو فورن ایکسچینج تھی وہ مسنگ تھی, یا جہاں اویلیبل بھی تھی وہاں بہت ہائی ریٹس کے اوپر موجود تھی. میرا خیال ہے یہ ایک ایسپیکٹ ہے. دوسرا ایسپیکٹ یہ بھی ہے کہ اب جو ایک قسم کا کریک ڈاؤن کی انوائرمنٹ بنی ہے جہاں پہ گورنمنٹ نے یہ کہا ہے کہ جی ہم
کرنسی ڈیلرز کے اوپر کریک ڈاؤن شروع کرنے لگے ہیں, اس سے بھی ایک ایسی انوائرمنٹ بن گئی ہے جو کہ فروغ دے سکتی ہے فورن کرنسی کی ہولڈنگ کو. میرا خیال ہے اس طرح کی چیزوں سے بالکل اجتناب کرنا چاہیے جی. ہمیں اس قسم کی کوئی کمیونیکیشن نہیں دینی چاہیے کہ ہم کوئی ایسا کریک ڈاؤن کرنے لگے ہیں جہاں پہ ہم لوگوں کے جو سٹورڈ منی ہے پروبیبلی اس پہ ہم کوئی اٹیک کرنے لگے. ایسی کوئی بھی بات نہیں تھی. یہ پروبیبلی اسی وقت کل ہی جو ہے وہ کریکٹلی کلیریفائی جو ہے وہ ہو جانا چاہیے تھا. اب تھوڑا سا اگر آپ مجھے موقع دیں تو میں ویری بریفلی آپ کے ویوز کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ ایکچولی اکنامک فرنٹ پہ اس وقت روپے کے اوپر جو مین پریشر ہے وہ ایکچولی اس لیے آ رہا ہے یا آئے گا بیکاز پاکستان نے اگلے ہی مہینے ڈیٹ ری پیمنٹس کرنی ہے, اور جو لانگ ٹرم آؤٹ لک ہے اس کے اندر پاکستان کی کچھ ہیوی ڈیٹ ری پیمنٹس ہیں. فار ایگزامپل اگلے 2 سال کے اندر پاکستان نے کوئی $27 بلین کے قرضے یا ری پروفائل کرنے ہیں یا آپ نے ری پے کرنے ہیں. اسی طریقے سے اگلے 2 سے 3 ماہ میں آپ نے تقریباً $3 بلین جو ہے وہ ڈیٹ ری پیمنٹ کے لیے ارینج کرنا ہے. سو ایکچوئل جو پریشر آ رہا ہے اسٹیٹ بینک کے اوپر یا روپے کے اوپر وہ پچھلے لیے ہوئے قرضوں کی ری پیمنٹ کا آ رہا ہے جی. تو سر اس کے آپ کی اگر جو میں بات صحیح سمجھی ہوں تو اس کا یہ مطلب ہے کہ اس وقت جو پریشر ہے ڈالر کے اوپر یہ رہے گا فور سم ٹائم بینگ ٹل دوز لونز آر پیڈ, ٹل دی IMF اگریمنٹ ککس ان, اس کے بعد ہی جا کے کہیں اس کی قیمت سٹیبلائز ہوگی. کین وی سے دیٹ؟ جی میرا خیال ہے 2-3 تھنگس جی. نمبر 1 ایز یو رائٹلی سیڈ, فوری طور پہ IMF کا ہمیں جو اگریمنٹ ہے اس کا کلوجر چاہیے. مارکیٹ نیڈس ٹو ریئلائز کہ جی یہ دس اگریمنٹ جس طریقے سے فائنانس منسٹر نے کمیونیکیٹ کیا ہے دس از ان فل اینڈ فائنل فارم. یہ کہتے نا کہ سٹاف لیول اگریمنٹ ہو گیا ہے لیکن ابھی بورڈ کے پاس بھی جانا ہے, یہ تھوڑا سا مارکیٹ کے لیے ابھی بھی انسرٹن ہے. پاکستان کین اسٹل ریکویسٹ کہ کسی طریقے سے اس پروسیس کو اگر ایکسپیڈائٹ کرایا جا سکے, اور IMF کے جلدی اگریمنٹ کلوجر سے کافی سرٹنٹی آئے گی. دوسرا یہ ہے کہ وی اسٹل نیڈ ٹو کنٹینیوسلی لک آؤٹ فار ادر سورسز آف فارن ایکسچینج, مے دے بی اسسٹنس فرام فرینڈلی کنٹریز, یا جس طریقے سے مشیر خزانہ نے کہا کہ جی اگر IMF کا لیٹر آف کمفرٹ مل جاتا ہے تو ہمیں کوئی 5 سے 6 ارب ڈالر کے قریب میں ایشین ڈیولپمنٹ بینک یا ورلڈ بینک دے دیں گے. تو وہ پروسیڈ بھی جتنی جلد از جلد آپ کی کٹی میں آ سکے تو اس سے روپیہ جو ہے وہ مستحکم ہوگا. سر تو یہ جو اس وقت آپ کو خیال میں یہاں حکومت کا سب سے بڑا فیلئر کیا رہا ہے؟ بیکاز 2 چیزیں بہت اہم ہیں. ایک جیسے آپ نے خود کہا کہ کمیونیکیشن حفیظ شیخ صاحب نے ٹھیک نہیں کی, پھر حکومت کی جس طرح کہ انہوں نے کل میٹنگ کر کے اس کے بعد انفارمیشن پاس آن کی, پر ساتھ میں ہیزنٹ دی گورنمنٹ آلسو فیل ٹو ایکسپلین کہ ڈالر کی جو قیمت ہے اس کو ڈٹرمن اگر حکومت کرنے بیٹھ جائے تو وہ بھی ایک بہت بڑا اکنامکلی از ناٹ فیزیبل, کیونکہ یہاں اب ساری جو ڈبیٹ ہے اس وقت پاکستان میں وہ یہ ہو کے رہ گئی ہے کہ انسٹیڈ آف ڈسکسنگ دا فنڈامنٹلز آف دی اکانومی ہم ڈالر کی قیمت ہر وقت ڈسکس کرتے رہتے ہیں, جس سے پھر حکومت پہ بھی پریشر پڑتا ہے اور ان کو بھی لگتا ہے کہ ان کو کچھ کرنا چاہیے, جبکہ ڈالر کی جو قیمت ہے وہ تو ایک سمٹم ہوتا ہے آف ہاؤ ویل اور بیڈلی دی اکانومی از ڈوئنگ. یہ آپ نے بہت اہم بات کی, اور میرے خیال میں جس طریقے سے ایون گورنمنٹ کے کچھ لوگوں نے IMF پروگرام کو اناؤنس کیا یا ایکسپلین کیا, اس کی انہوں نے جو کمیونیکیشن کی وہ اس طرح کی جس طرح IMF پروگرام جو ہے وہ فوری طور پہ شاید گروتھ یا جاب کریشن کے پروسیس کو چوک کرنے جا رہا ہے, جبکہ اس کو IMF پروگرام کو اگر آپ نے پبلک کو سیل کرنا تھا تو اس کو آپ کو ایک بہتر ایک ہیومن فیس کے ساتھ آپ کو اس کو ڈسکرائب کرنا تھا کہ یہ وہ اسٹرکچرل ریفارمز ہیں جو پاکستان کی بقا کے لیے, جو ہمارے اکنامک سسٹم کو چلتا رکھنے کے لیے ضروری ہیں, چاہے وہ ایکسچینج ریٹس ریلیٹڈ ہوں, انرجی سیکٹر سے ریلیٹڈ ہوں, پبلک سیکٹر انٹرپرائز ریلیٹڈ ہوں. اس قسم کی وہ جو چیز تھی کہ ہم نے خود سے ریفارمز کو اون کرنا ہے اور ڈیمونسٹریٹ کرنا ہے, چاہے IMF ہو یا دوسرے IFIs ہوں, کہ جی ہم خود سے بھی ریفارم پروگرام انڈرٹیک کر سکتے ہیں, وہ میسیجنگ نہیں ہوئی. دوسرا میرا خیال ہے کہ فوری طور پہ ابھی گورنمنٹ کو مزید ضرورت ہے اپنی اکنامک ٹیم کو کمپلیٹ کرنے کی. ہر چیز جو ہے وہ شاید مشیر خزانہ یا پرائم منسٹر نہیں کمیونیکیٹ کر سکیں گے اکانومی پہ. آپ کے پاس اس وقت کوئی چیف اکانومسٹ نہیں ہے پلاننگ کمیشن میں جو اکنامک ایڈوائزر کی
पोजीशन है फाइनेंस डिवीजन में साल से ऊपर हो गया, वो खाली पड़ी है, और यही हालात दूसरी इकोनॉमिक मिनिस्ट्रीज में भी हैं। तो जब तक आपकी इकोनॉमिक सिविल सर्विस, जो आपकी इकोनॉमिक टीम जिसने ये कम्युनिकेशंस का रोल प्ले करना है, मैसेजिंग को ससिंक्ट तरीके से कन्वे करना है, जब तक वो टीम कंप्लीट नहीं होगी आप इस तरीके से स्ट्रगल करते रहेंगे। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आई थिंक यू एक्सप्लेन द इशू वेरी वेल टू अस। नाजरीन, यहाँ लेंगे हम एक छोटा सा ब्रेक, और जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम बात करेंगे खैबर पख्तूनख्वा की, जहाँ 2 दिन से डॉक्टर स्ट्राइक पे हैं हुकूमत के खिलाफ। स्टे विद अस। वेलकम बैक। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम जिक्र करेंगे खैबर पख्तूनख्वा का, जहां 2 रोज़ से हुकूमत में और डॉक्टर्स के दरमियान एक टसल चल रही है। आज से 2 रोज़ कबल वाक़या कुछ ऐसे पेश आया कि खैबर टीचिंग हॉस्पिटल के अंदर वज़ीर आज़म इमरान ख़ान के खसूसी मुशीर डॉक्टर नौशेरमा बरकी और एसोसिएट प्रोफेसर डॉक्टर ज़ियाउद्दीन, इनके दरमियान कोई तलख़ी हुई। उसके बाद जो सूबाई वज़ीर सेहत हैं डॉक्टर हिशाम इनामुल्ला, वो अपने गार्ड्स के हमरा हस्पताल पहुँचे और इल्ज़ाम ये लगाया जाता है कि उनके गार्ड्स ने डॉक्टर ज़ियाउद्दीन साहब पे तशद्दुद किया, जिसके नतीजे में डॉक्टर ज़ियाउद्दीन साहब के सर पे भी चोटें आई हैं। डॉक्टर्स उस वाक़े के बाद से इस वक्त स्ट्राइक पे हैं, 2 दिन हो चुके हैं। तमाम सरकारी हस्पतालों के अंदर हड़ताल जारी है, और जो मकामी डॉक्टर्स काउंसिल है वो इस वक्त सूबाई वज़ीर का इस्तीफ़ा मांग रही हैं। इसी हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं अली अकबर साहब, जो ब्यूरो चीफ़ हैं डॉन न्यूज़ पेशावर। वेलकम टू द शो। शुक्रिया आरफा जी। अली अकबर साहब, तो हमें अब ये बताएं कि ये जो वाक़या था, क्या ये यूं ही पेश आया है जैसे हमने बयान किया है कि तलख़ी हुई डॉक्टर नौशेरमा बरकी में और डॉक्टर ज़ियाउद्दीन में, और उसके बाद जो सूबाई वज़ीर के गार्ड्स थे उन्होंने मारा डॉक्टर ज़ियाउद्दीन साहब को, और इस हद तक मारा कि उनको सर पे चोट आई? जी आरफा, खैबर पख्तूनख्वा के अस्पतालों और डॉक्टर्स के हवाले से वक्तन फ़वक्तन आपको इस तरह की ख़बरें जो है वो मिलती है। ताहम इस दफ़ा मामला कुछ ज़्यादा ही सीरियस हो गया है, और इसमें थोड़ी सी जो एडिशन हम करेंगे वो ये कि बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स का इजलास था, और उसमें ज़ियाउद्दीन साहब ने वहाँ पर जाने की कोशिश की थी, और उनको जो है बाद में अलाउ किया गया था, और उन्होंने एक प्रोटेस्ट जो है वो रिकॉर्ड करवाना था। ताहम बाद में ज़राए के मुताबिक उन्होंने तकरीबन 10-15 मिनट तक तकरीर की, और उसके बाद उन्होंने जो वहाँ पर बरकी साहब और दीगर ऑफिशियल थे तो उन पर अंडे जो है वो फेंके हैं, दो कि वो फुटेज अभी तक रिलीज़ नहीं हुई है। ताहम वाक़या कुछ इस तरह पेश आया था, और उसके बाद फिर वो वहाँ से निकले, और तकरीबन 1 घंटे के बाद जो डॉक्टर हिशाम जो कि वज़ीर सेहत है खैबर पख्तूनख्वा के, वो वहाँ पर आए और उन्होंने जो है उस पर तशद्दुद किया। उनका ये मौक़िफ़ है कि जो ज़ियाउद्दीन डॉक्टर है उन्होंने उन पर हमला किया। ताहम अभी तक इस हवाले से कोई मुसद्दिक़ा शवाहिद नहीं मिले। तो यहाँ से बुनियादी गलती यहाँ पे हुई है कि अगर किसी को मौके अली अकबर साहब, ये तो वाक़या पे हम बातें हैं कि ऑब्वियसली जो भी वाक़या हुआ हो, तशद्दुद तो इस तरह का बिल्कुल जायज़ नहीं है, मगर जो तलख़ी थी उसकी क्या वजह थी? डॉक्टर ज़ियाउद्दीन साहब किस चीज़ के ऊपर अपना प्रोटेस्ट रिकॉर्ड करवा रहे थे? उन्होंने जो स्पीच की उसमें क्या गुफ्तगू हुई? व्हाट वाज द इशू? जी अल्फा, ये जब से तहरीक इंसाफ हुकूमत यहाँ पर आई है तो उस वक्त से डॉक्टर और उनके दरमियान टसल जारी है। और शुरू में जो गुज़िश्ता 5 साल थे तो उन्होंने जो खैबर पख्तूनख्वा पेशावर के 4-5 अस्पताल थे तो उनको मेडिकल टीचिंग हॉस्पिटल करार दिया, और वहाँ पर उनका निज़ाम उन्होंने हेल्थ मिनिस्ट्री से अलग रखा और बोर्ड्स बनाए। और अभी जो ये करने जा रहे हैं तो इनका ये है कि ये DHR यानी डिस्ट्रिक्ट लेवल पर भी अस्पतालों को जो है वो आज़ाद और ख़ुद मुख्तार बनाएंगे, और तहसील लेवल पर भी ये करेंगे। तो बुनियादी इशू वो आ रहा था, और इसके हवाले से पहले ही डॉक्टर जो थे वो एक हिकमती अमली अपना रहे थे। और इसके साथ साथ एक और जो इशू है, अली अकबर साहब, डॉक्टर्स को इससे क्या एतराज़ है? मतलब कि अगर वो इस तरह की ऑटोनॉमी देना चाहते हैं अस्पतालों को, तो डॉक्टर्स को क्या खदशा है या क्या एतराज़ है कि वो इस फैसले से खुश नहीं है?
جی عرفہ، یہ تو ایک ہے. دوسرا جو انہوں نے ابھی کرنے جا رہا ہے اور اصلاحات جن کو یہ کہہ رہے ہیں، تو جو پشاور کے اندر ڈاکٹرز ہیں تقریباً 2500 کے قریب، تو ان کو اپنے جو ڈومیسائل والے ڈسٹرکٹس ہیں تو وہاں پر ان کو بھیج رہے ہیں، اور تقریباً 600 کے قریب ڈاکٹروں کے تبادلے کر دیے گئے ہیں. تاہم جو ڈاکٹرز ایسوسییشن ہے وہ اس پہ عمل درآمد نہیں کر رہے ہیں. اور جو ہیلتھ منسٹری ہے ان کا یہ ماننا ہے کہ جب تک ہم ڈاکٹروں کو یہاں سے جو دور دراز علاقے اپنے علاقے وہاں پر نہیں بھیجیں گے تو ہمارا جو ریفرنس سسٹم ہے کہ دور دراز علاقوں سے لوگوں کو ریفر کیا جاتا ہے پشاوری، اور وہاں کے اسپتالوں پر بوجھ پڑ رہا ہے. تو یہ پالیسی جو ہے یہ پائپ لائن میں ہے، اور اسی حوالے سے ڈاکٹر جو تھے وہ اسی طاق میں تھے کہ کوئی ایشو بنے اور اس حوالے سے اس کو جو ہے اٹھایا جائے. اور ڈاکٹروں کا یہ کہنا ہے کہ ڈاکٹرز یہ نہیں چاہتے، تو ڈاکٹرز علی اکبر صاحب یہ نہیں چاہتے کہ وہ دور دراز علاقوں کے اندر سرو کریں، وہ چاہتے ہیں کہ وہ پشاور کے اندر ہی سب کی پوسٹنگ ہو. کیا یہ ایشو ہے؟ بالکل یہی ایشو ہے. اور دوسرا یہ کہ جو ڈاکٹر وہاں پر بھیج رہے ہیں تو جو پشاور یا شہری علاقوں میں کام کر رہے ہیں تو ان کے مقابلے میں مراعات بھی زیادہ دے رہے ہیں. اور ڈاکٹر تاہم ابھی تک جو 15 سال 20 سال سے یہاں پر کام کر رہے ہیں تو وہ یہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہے، تاکہ حالانکہ حکومت نے ان کو ٹائم بھی دیا ہے کہ آپ اپنے اپنے علاقوں میں جائیں اور 2 سال تک وہاں پر سروس کریں تاکہ وہاں کا نظام جو ہے وہ اچھا ہو سکے. تاہم ابھی تک جو ڈاکٹرز ایسوسییشن ہے وہ اسی پروپوزل پہ جو ہے متفق نظر نہیں آ رہا ہے، اور آگے یہ معاملہ مزید جو ہے وہ گمبھیر ہوگا. حکومت کی جانب سے تھوڑی سی عجلت دکھائی گئی ہے کہ ہیلتھ منسٹر کے پاس اور بھی طریقے تھے. یہ طریقہ بالکل بھی درست نہیں ہے کہ اپنے ساتھ گارڈز لے کے اور بالکل ایک وہ پشتو فلموں کی طرح جس طرح ویلن جاتا ہے اور وہ اسی طرح مطلب مارکوٹائی کرتا ہے، تو یہ طریقہ درست نہیں تھا. انکوائری کرتے ہیں. بالکل، یہ تو میں نے کہا کہ ہم کسی طریقے سے بھی تشدد کو کوئی اس کی جسٹیفیکیشن نہیں بنتی. علی اکبر صاحب، تو کیا یہ ہیلتھ منسٹر نے کوئی اس پہ معافی مانگی ہے، یا ان کو کوئی اس کا احساس ہے کہ اس طرح کسی ڈاکٹر پہ تشدد کرنا غلط بات ہے؟ حکومت کا اس واقعے کے اوپر کیا سٹینڈ ہے؟ ابھی جو ہے ڈیڈ لاک ہے، اور جو ہمیں نظر آ رہا ہے تو یہ معاملہ جو ہے مزید گمبھیر ہوگا. معافی اس طریقے سے بھی نہیں بن سکتی ہے کیونکہ اس نے بھی غلطی کی ہے. اگر اس نے انڈے پھینکے ہیں آفیشیل میٹنگز میں تو وہ بھی یہ بھی کوئی جائز طریقہ نہیں ہے. سول سرونٹ ہے، اور اگر ہم اسی طرح کا کام شروع کر دیں، چاہے وہ ڈاکٹرز کے لیول پر ہو، چاہے وہ لیکچرز ہو، چاہے کوئی اور ہو، تو پھر یہ سسٹم جو ہے وہ چلے گا نہیں، کیونکہ جونیئرز لوگ آ رہے ہیں. اور اگر اسی طرح کا کلچر ہم پروموٹ کریں گے تو یہ انتہائی ایک جو ہے خطرناک ہوگا اس عمل کے لیے. ابھی تک دونوں اطراف جو ہے وہ اپنے اپنے موقع پر جو ہے وہ ڈٹے ہوئے ہیں، اور نقصان نہیں تو حکومت کا موقف کیا ہے علی اکبر صاحب؟ حکومت کا موقف یہ تو ہو سکتا ہے کہ وہ اپنی پالیسی تبدیل کرنے علی اکبر صاحب، حکومت کا موقف یہ تو ہو سکتا ہے کہ وہ اپنی پالیسی تبدیل کرنے کو تیار نہیں ہے. اس پہ ہم تھوڑی دیر میں آئیں گے. مگر کیا جو واقعہ ہوا ہے، جو تشدد ہوا ہے ایک ڈاکٹر پہ، کیا اس پہ وہ معافی مانگنے کو بھی تیار نہیں ہے؟ کیا وہ یہ بھی نہیں کہتے کہ یہ غلط ہوا ہے، یا وہ یہ مانتے ہی نہیں ہے کہ ان کے گارڈز نے یہ واقعہ کیا ہے؟ حکومت کا ابھی تک موقف یہی ہے کہ ایک تو جو متعلقہ ڈاکٹر ہے انہوں نے بدتمیزی کی ہے، اور دوسرا یہ کہ انڈے انہوں نے پھینکے ہیں، اور تیسرا جو ان کا موقف ہے وہ جو یہ ہے کہ یہ سیلف ڈیفنس میں منسٹر نے کیا ہوا ہے، کیونکہ ان کے پاس جو ہے وہ گارڈز تھے اور ان کی حفاظت کے لیے تھے، اور اسی ڈاکٹر نے ان پہ حملہ کیا، تو اس کے بعد جو ہے سیلف ڈیفنس میں ایسا کیا گیا ہے. تاہم ابھی تک جو ہے کوئی بات بن نہیں پا رہی ہے، اور حکومت یہ موقف آگے کر رہی ہے کہ کیونکہ مسئلہ صرف یہ نہیں ہے کہ یہ احتجاج ہے، بلکہ ریفارمز جو ہے وہ نافذ العمل ہونے جا رہے ہیں، تو یہ ڈاکٹر جو ہے اس پر عمل درآمد سے بچنے کے لیے کوئی ایشو جو ہے وہ کھڑا کرنا چاہ رہے ہیں. ابھی تک آج جو سامنے موقف آئی ہے، پریس کانفرنس کی ہے، انفارمیشن جو منسٹر ہے انہوں نے کہا ہے کہ شام تک معاملات جو ہے وہ کریں، ہم مذاکرات کے لیے تیار ہیں. تاہم اگر ڈاکٹروں نے مذاکرات نہیں کیے تو ہم اس طرح معاملات کو برداشت نہیں کریں گے.
لیکن عارفہ اس میں سب سے مسئلہ جو ہو رہا ہے وہ مریضوں کا ہو رہا ہے، کیونکہ روزہ ہے اور مریضوں کو انتہائی تکلیف ہے۔ آج بھی ہم نے جو ہے دکھایا ہوا ہے اور ہر ایک اسپتال میں ڈاکٹر جو ہے وہ اسٹرائک پر ہے، تو اس وجہ سے مریضوں کو انتہائی جو مریض ہیں وہ ساری تکلیف سہ رہے ہیں جو یہ سٹینڈ آف ہے۔ جی بہت بہت شکریہ علی اکبر صاحب، آپ نے ہمیں بہت اچھی طرح ایکسپلین کیا کہ اس وقت خیبر پختونخوا میں ہیلتھ کے حوالے سے کیا کرائسس ڈیولپ ہو رہا ہے۔ ناظرین یہاں لیں گے ایک چھوٹا سا بریک، اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے سندھ کی، جہاں اس وقت حکومت سپریم کورٹ کی انسٹرکشنز کے نیچے پولیس آرڈر 2002 کے اندر ماڈیفیکیشنز کر رہی ہے تاکہ سندھ کے لیے ایک نیا پولیس لا تیار کیا جائے۔ اسٹے ود اس۔ چاہتے ہیں پولیس کا ڈپارٹمنٹ سیاست سے بالکل پاک ہو۔ ہم نے پولیس کو بااختیار بنایا ہے، جس طرح ہائی کورٹ نے، جس طرح سپریم کورٹ نے ہمیں کہا تھا۔ سندھ کو لڑانا چاہتے ہیں سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ کے ساتھ۔ ویلکم بیک۔ پروگرام کے آخری حصے میں ہم بات کریں گے سندھ حکومت کی، جو اپنے صوبے کے اندر پولیس ایکٹ 1867 کو ختم کر کے اس کی جگہ پہ پولیس آرڈر 2002 کو نافذ کرنے جا رہی ہے۔ پولیس آرڈر 2002 جنرل مشرف کے دور میں انٹروڈیوس ہوا تھا۔ سندھ کیبنٹ نے اس حوالے سے ایک سلیکٹ کمیٹی بھی تشکیل دے دی ہے، جو اس وقت بہت سے سٹیک ہولڈرز کے ساتھ مل کے جو پولیس آرڈر 2002 ہے اس میں ماڈیفیکیشنز کر رہی ہے تاکہ اس کو وہ ایک بہتر لا بنا سکے اور پھر اس کو سندھ کے اندر امپلیمنٹ کیا جائے۔ یہ فیصلہ پولیس آرڈر 2002 کے اندر چینجز کر کے اس کو امپلیمنٹ کرنے کا فیصلہ جو ہے سندھ حکومت نے کیا ہے، یہ کورٹ کے آرڈرز کے بعد کیا ہے۔ سول سوسائٹی کے کچھ ممبران سندھ ہائی کورٹ گئے تھے اس حوالے سے ایک پٹیشن لے کے، جس کے اندر انہوں نے کہا تھا، ریکویسٹ کی تھی کہ پولیس کے حوالے سے رولز بنائے جائیں اور ایک نیا لا لے کے آیا جائے۔ اور اسی حوالے سے پہلے سپریم کورٹ بھی اے ڈی خواجہ کیس کے اندر ایسی ایک ججمنٹ دے چکی ہے۔ ان سب ایشوز پہ بات کرنے کے لیے آج ہمارے ساتھ موجود ہیں کرامت علی صاحب، جو ممبر سول سوسائٹی ہیں اور وہ ایک پٹیشنر تھے اس جو درخواست لے کے ہائی کورٹ گئے تھے پولیس کے حوالے سے۔ ویلکم ٹو دا شو کرامت صاحب۔ شکریہ جی کرامت صاحب، تو یہ آپ لوگ پٹیشن لے کے گئے کیوں تھے اور ایگزیکٹلی آپ نے اس پٹیشن میں کیا ریکویسٹ کی تھی کورٹ سے؟ دیکھیے، ہماری جو پٹیشن تھی وہ پولیس کے پورے سسٹم کی ریفارم کے لیے تھی، کیونکہ جس طرح سے ہماری پولیس کام کر رہی ہے تو اس میں لوگوں کو ریلیف اور تحفظ دینے سے زیادہ جو ہے وہ لوگوں کو تکلیف پہنچانے کا باعث بنتی۔ تو ہمارا تھا کہ ایک آزاد ملک میں ہم نے 1861 کا جو کلونیل دور کا ایکٹ تھا اس کو دوبارہ نافذ کر لیا۔ وہ تھا ہی اس لیے کہ لوگوں کو محکوم بنا کے رکھا جائے، تو اس کو بدلنا ضروری تھا۔ ہماری ایک بیسک پلی یہ تھی کہ 1861 کا جو لا تھا اسے ختم کیا جائے اور 2002 والا پولیس آرڈر کو ضروری جو اس میں اگر امینڈمنٹس کی ضرورت ہو وہ بھی کر لی جائے، اور اس کا پرپز یہ ہونا چاہیے کہ پولیس کو ایک ٹرولی ڈیموکریٹک کنٹرول میں آنا چاہیے، وہ اکاؤنٹیبل ہو لوگوں کے سامنے، لیکن اس کی اپنی جو ہائرارکی ہے اس کے اندر بھی ایک سیکیور ٹینیور ہونا چاہیے، اور ان کو آٹونومی کے ساتھ جس طرح ہمارے ہاں پولیس کو استعمال کیا جاتا ہے وہ ذاتی پرپزز کے لیے نہ ہو، اس کا جو کام ہے وہ اس پر فوکس کر سکے۔ تو سر جی سوری آپ کنٹینیو کریں۔ یہ ہماری مین پلی تھی کہ، اور ساتھ یہ تھا کہ جس طرح منمانے طریقے سے لوگوں کو لگایا جاتا ہے کسی پوسٹ پہ اور بالکل منمانے طریقے سے ہٹا دیا جاتا ہے، اور عام طور پہ یہ دیکھا گیا کہ وہ لوگوں کے ذاتی کام نہ کرنے کی وجہ سے ان کو یہ سزا دی جاتی۔ تو پچھلے بہت سالوں سے یہاں کسی بھی آئی جی نے اپنا ٹینیور پورا نہیں کیا تھا، اور اتفاق یہ ہوا کہ جب ہم اپنی پٹیشن لے کے جا رہے تھے تو ایک دن پہلے جو ہے اس وقت کے جو آئی جی تھے جی خواجہ، ان کو جو ہے جبری چھٹی پہ بھیجنے کا فیصلہ کیا گیا۔ تو ہماری وہ پلی بھی ہم نے شامل کی کہ ٹینیور جو ہے
वो बिला जवाज उसको जो है इंटरप्ट ना किया जाए, ताकि ऑफिसर जो है ईमानदारी से और अपनी ऑटोनॉमी के साथ काम कर सके। तो सर, जब हाई कोर्ट ने क्लियरली आपकी पिटिशन को ना सिर्फ एक्सेप्ट किया बट उन्होंने ऑर्डर्स भी दे दिए इसी हवाले से सिंध हुकूमत को, तो सिंध हुकूमत कब से काम कर रही है ये पुलिस ऑर्डर 2002 की इम्प्लीमेंटेशन के ऊपर? देखिए, अनफॉर्चुनेटली सिंध हुकूमत ने पहले जो ऑर्डर हुआ था उसको जाके सुप्रीम कोर्ट में उसके रिव्यू के लिए चले गए, उसमें काफी टाइम गया, लेकिन उसको सुप्रीम कोर्ट ने भी अपहोल्ड कर। तो जैसे बहुत स्लो चीजें हमारे यहाँ चलती हैं, ये प्रोसेस शुरू होने में काफी टाइम लग गया, बट एनीवे अब एक अच्छा फैसला हो गया है कि उस एक्ट को जो है 1861 वाले को खत्म कर दिया जाए, और ये डिस्कशन चल रहा है कि पुलिस ऑर्डर 2002 जो है उसे कोई छोटी मोटी अमेंडमेंट्स के साथ, और आइडिया ये है कि उसको ज्यादा बेहतर बनाना है, तो उस पर डिस्कशन शुरू है। हमने भी अपनी राय दी है, वो जो सिलेक्ट कमेटी बनी है, और मुझे उम्मीद है कि ये जो अब नया अमेंडेड जो पुलिस ऑर्डर 2002 पर ऑपोजिशन और ट्रेजरी के लोगों ने डिस्कशन किया है, ये 1-2 रोज में सिंध असेंबली में टेबल हो जाएगा और जल्दी लॉ बन जाएगा। तो सर, इसमें तब्दीलियां क्या सजेस्ट की हैं जो मॉडिफाई किया है आप लोगों ने पुलिस ऑर्डर 2002 को? कोई बहुत मेजर चेंजेस उसमें किए हैं आपने या हुकूमत ने किए हैं सिलेक्ट कमेटी के थ्रू? ये डिस्कशन जो है मॉडिफिकेशन का, ये ट्रेजरी की बेंचेस और ऑपोजिशन के जो लोग सिलेक्ट कमेटी में हैं उनके दरमियान चल रहा है। हमारा तो एक ब्रॉड ऑब्जेक्टिव है कि वो तब्दीलियां दूर कर ली जाएं जो इस लॉ को ज्यादा इफेक्टिव बनाए, लोगों की ओवरसाइट इसके ऊपर हो, जैसे उसके अंदर एक सेफ्टी कमीशन जी, पब्लिक सेफ्टी कमीशंस जो थी वो एक बहुत बड़ा हिस्सा था उस लॉ का। हमारा इंटरेस्ट उसमें है कि वो उसमें सही नुमाइंदगी होनी चाहिए, इफेक्टिव नुमाइंदगी होनी चाहिए, और उसकी पावर्स जो है वो एक्चुअल ओवरसाइट बॉडी जो है ये इस लॉ के लिए वो होनी चाहिए। सर, जो मुशर्रफ साहब का भी लॉ था, सॉरी मैं आपकी बात काट रही हूँ, बट मुशर्रफ साहब का भी जो लॉ था वो लॉ तो बहुत अच्छा था, मगर पब्लिक सेफ्टी कमीशंस कभी उस तरह से बन नहीं पाई थी जैसे लॉ के अंदर उनको एनविजेज किया गया था। क्या आपको खदशा है कि इस दफ़े भी ऐसी कोई चीज़ हो सकती है कि लॉ तो पास हो जाए मगर जो ओवरसाइट के लिए पब्लिक सेफ्टी कमीशंस बननी है जिसके अंदर पब्लिक के लोग होंगे और वो पुलिस को ओवरसी करेंगे, वो हुकूमत ना बनाए? जी नहीं, देखिए इस पर अभी जो मेरी आज के डॉन में भी ये छपा हुआ है कि जो डिस्कशन है उसमें इन दोनों तरफ से जो इख्तलाफ है, एक तो पब्लिक सेफ्टी कमीशन की कॉम्पोजिशन पे है और प्रोसेस के कैसे नॉमिनेट किए जाएंगे लोग उस पर है, और दूसरा जो है जो एक काइंड ऑफ पावर्स जो हैं वो चीफ मिनिस्टर की क्या होनी चाहिए और आईजी की क्या होनी चाहिए, इस पर है। हम उसकी डिटेल में नहीं जा रहे क्योंकि लॉ मेकिंग जो है हमारे इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स का काम है। हमने उनको जो अपनी तरफ से रिकमेंडेशन दी हैं वो बिल्कुल ये है कि नंबर 1 कि इस एक्ट को जो है वो रिपील कर दिया जाए, 2002 वाले को जो है वो इस तरह अगर कोई अमेंडमेंट जरूरी है वो जरूर करें, लेकिन वो जो सिंध हाई कोर्ट का ऑर्डर है उससे डिविएशन में ना हो कुछ, क्योंकि वो बहुत क्लियर ऑर्डर है। इसी तरह के वो सारे जो रूल्स अभी तक नहीं बने हैं वो बन जाने चाहिए, और जाहिर सी बात है कि जो गवर्नमेंट होती है किसी भी पार्टी की हो, उससे जो है वो तमाम जो स्टेट के डिपार्टमेंट्स हों उनको कंसल्ट करना जरूरी है, उनसे कंसल्टेशन हो, लेकिन ऑटोनॉमी होनी चाहिए पुलिस की जितनी ज्यादा मुमकिन हो। बहुत बहुत शुक्रिया सर आपने, और हमने ये बहुत स्ट्रेस भी किया है दोनों पार्टियों को कि भाई इसको आप कंसेंसस से बनाइए, इसमें कोई पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग नहीं होनी चाहिए, क्योंकि वो सिंध में बसने वाले तमाम लोगों की एक कॉमन इशू है।
तो उस जी पर तो बहुत बहुत शुक्रिया करामत अली साहब, आपने हमसे बात की इस इशू पे। नाजरीन आज के लिए बस इतना ही। वील बी बैक टुमारो एट द सेम टाइम।